الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الكلام كلام الله وخير أحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وقال الله تعالى في مقام آخر يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم وقال الله تعالى في مقام آخر سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا معزز سامعین دینی و ملی بھائیوں بزرگوں اور دوستوں پردہ نشین اسلامی ماؤں اور بہنوں تمام قسم کی تعریفات حمد و ستائش عظمتوں کی بریائی تحمید و تقدیس اس خالق کائنات مالک ارض و سما اور مدبر انس و جاں کے لیے ہے جو ہم تمام انسانوں کا اور کائنات کی ذرہ ذرہ چیزوں کا مالک مربی اور پالنہار ہے بیش بہا درود و سلام ہو اس ذات مقدسہ مبارکہ مطہرہ پر جس کا نام نامی اسم گرامی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے کہ جن کی آمد سے یا جنہوں نے دنیا کے اندر آ کر حق کو باطل سے نور کو تاریکی سے اور ہدایت کو گمراہی سے چھانٹ کر نمایاں اور وعدے کر دیا اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید معزز سامعین گزشتہ جمعہ میں بہت ہی اہم موضوع آپ کے سامنے بیان کیا گیا تھا وہ موضوع تھا زبان کی حفاظت اور اس کی تباہ کاریاں قسط اول یعنی گزشتہ جمعہ میں زبان کی حفاظت کے تعلق سے بہت ساری اہم باتیں آپ کے سامنے قرآن و سنت کی روشنی میں رکھی گئیں
اور یہ بتایا گیا کہ ایک انسان کو چاہے وہ مرد ہو یا عورت اس کے لئے زبان پر کنٹرول رکھنا زبان پر لگام لگا کے رکھنا زبان کی حفاظت کرنا کتنا اہم اور ضروری ہے وہ تمام باتیں آپ کے سامنے رکھی گئیں آج کے درس میں یا آج کے اس خطبہ جمعہ میں موضوع وہی ہے زبان کی حفاظت اور اس کی تباہ کاریاں قسط ثانی قسط دوم یعنی آج کے خطبہ جمعہ میں میں آپ کے سامنے بتاؤں گا کہ زبان سے کیا کیا ہم غلط الفاظ اور کون کون سی ایسی باتیں جس سے ہمارا معاشرہ سماج تباہ و برباد ہو جاتا ہے زبان کی تباہ کاریاں کیا ہیں جیسے غیبت کرنا چغل خوری کرنا اگر وقت بچا تو اس کے بعد یہ بتاؤں گا کہ اسی زبان سے انسان جھوٹ بھی بولتا ہے اسی زبان سے انسان گالی گلوج بھی کرتا ہے لیکن اگر وقت نہیں ملا تو انشاءاللہ آئندہ جمعہ یہ بتاؤں گا کہ انسان جھوٹ جو بولتا ہے گالی گلوج جو کرتا ہے اس کا کتنا برا انجام ہے تو آئیے سب سے پہلے میں زبان کی حفاظت کے تعلق سے دو تین احادیث جو رہ گئی تھی اس کو بیان کرنے کے بعد یہ بتاؤں گا کہ زبان کی حفاظت اگر نہیں کریں گے تو اس کی کیا کیا تباہ کاریاں ہیں کیا کیا اس کے برے نتائج سماج میں مرتب ہوں گے وہ تمام باتیں آپ کے سامنے رکھوں گا اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ رب العالمین ہمیں کہنے سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے آمین یا رب العالمین معزز سامعین فضالہ ابن عبید رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی حدیث ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ الا اخبرکم بالمؤمن اے فضالہ جانتے ہو اے میرے صحابیوں جانتے ہو مومن کس کو کہتے ہیں مومن کی پہچان کیا ہے مومن کی صفت کیا ہے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من امنہ الناس علی دمائہم و اموالہم کہ مومن تو وہ ہے کہ اگر وہ موجود ہے تو لوگوں کی جان موجود ہے لوگوں کی جان محفوظ ہے مومن تو وہ ہے کہ اگر وہ ہے تو لوگوں کا مال محفوظ ہے مومن وہ ہے کہ اگر وہ موجود رہتا ہے تو لوگوں کی جان محفوظ رہتی ہے لوگوں کی جان سلامت رہتی ہے اگر مومن ہے تو مومن کی رہنے کی وجہ سے لوگوں کا جان لوگوں کا مال محفوظ رہتا ہے یاد رکھیے یعنی جس کا جان محفوظ ہو جس کا مال محفوظ ہو تو یاد رکھیے وہ مومن ہے وہ کیا ہے مومن ہے اور اسی لیے عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام سے پوچھا کہ اے میرے صحابیوں ای المسلمین افضل صحابہ نے پوچھا اے اللہ کے نبی مسلمانوں میں سب سے افضل اور بہتر انسان کون ہے سب سے اچھا مسلمان کون ہے سب سے بہترین مسلمان کون ہے اللہ کے نبی نے فرمایا من سلم المسلمون من لسانه ویده سب سے بہتر مسلمان وہ ہے سب سے بہترین انسان وہ ہے سب سے بہترین اچھا اور بہترین انسان وہ ہے جس کے ہاتھ سے اور جس کے زبان سے دوسرا مسلمان محفوظ ہو غور کیجئے میرے بھائیو ہاں اگر ہم آپ سے پوچھیں کہ دنیا میں سب سے اچھا انسان کون ہے تو ہمارا جواب کچھ اور ہوگا لیکن اللہ کے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ سب سے اچھا مسلمان وہ ہے جس کے ہاتھ سے اور جس کی زبان سے دوسرا مسلمان محفوظ ہے یعنی اپنے ہاتھ سے ایک مسلمان کسی کو تکلیف نہیں دے سکتا کسی کو مار نہیں سکتا کسی پر ظلم و زیادتی نہیں کر سکتا ایک مسلمان تو وہ ہے جو سب سے اچھا مسلمان وہ ہے جو اپنی زبان سے کسی کو برا بلا نہیں بولتا ہے اس کی زبان جب بولتی ہے تو میٹھا بولتا ہے اس کی زبان جب بات کرتی ہے تو پیارے انداز میں بات کرتا ہے لہذا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نزدیک سب سے بہترین مسلمان وہ ہے جس کے ہاتھ سے اور زبان سے دوسرا مسلمان محفوظ ہو حضرت معاذ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے ایک مرتبہ نصیحت کی اور کہا یا معاذ
احفظ لسانک, تم اپنے زبان کی حفاظت کرو, اپنے زبان پر کنٹرول رکھو, زبان پر لگام لگا کے رکھو. حضرت معاذ کہتے ہیں اللہ کے نبی کیا ہماری باتوں سے بھی گرفت ہو جائے گی, کیا ہمارے بات کرنے اور اس طریقے سے گفتگو کرنے سے بھی اللہ کے ہاں پکڑ ہو جائے گی؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے معاذ اللہ تمہارا بھلا کرے, بہت سارے لوگ قیامت کے دن اپنے منہ کے بل اس زبان کی کھیتیوں کی وجہ سے جہنم میں ڈالے جائیں گے, بہت سارے لوگ اپنے منہ کے بل زبان کی کھیتیوں کی وجہ سے جہنم میں ڈالے جائیں گے. معلوم یہ ہوا کہ زبان سے جو ہم بات کرتے ہیں, زبان سے جو لفظ نکلتا ہے, یہ لفظ اور یہ بات اگر ہماری خراب ہے, اگر ہمارے زبان سے کوئی غلط بات نکلتی ہے, تو اس گفتگو اور اس بات کرنے کی وجہ سے بھی اللہ رب العالمین ہماری پکڑ کر لے گا. یہی نہیں میرے بھائیوں, صحابہ کرام کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ہم نے پوچھا اے اللہ کے نبی آپ کو سب سے زیادہ خوف کی چیز کا ہے, آپ سب سے زیادہ ڈرتے کی چیز سے ہیں؟ اللہ کے نبی نے کیا بیان فرمایا معلوم ہے آپ کو؟ اللہ کے نبی نے فرمایا فَأَخَذَ بِلِسَانِ نَفْسِهِ, اللہ کے نبی نے اپنی زبان کو پکڑا اور کہا کہ میرے گزر جانے کے بعد مجھے اپنی امت پر سب سے زیادہ جس چیز کا خوف ہے وہ یہ زبان کی میری امت حفاظت نہیں کرے گی, زبان کی حفاظت میری امت نہیں کرے گی, زبان پر کنٹرول نہیں رکھے گی, مجھے سب سے زیادہ اپنی امت پر اسی چیز کا خوف ہے. غور کیجئے, ایک مرتبہ حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ اپنی زبان کو نکال کر کھینچ رہے تھے, پکڑ کر کھینچ رہے تھے, حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کا وہاں سے گزر ہوا. حضرت عمر نے کہا غفر اللہ لک, اے ابو بکر اللہ آپ کو معاف کرے, آپ کے گناہوں کو بخش دے, آپ ایسا کیوں کر رہے ہیں, کیا وجہ ہے اپنی زبان کو پکڑ کر آپ کھینچ رہے ہیں؟ حضرت ابو بکر کا جواب جو تھا وہ قابل سماعت ہے, سننے کے لائق ہے. حضرت ابو بکر نے کہا میں اپنی زبان کو ادب سکھا رہا ہوں, میں اپنی زبان پر کنٹرول رکھنے کی کوشش کر رہا ہوں, یہی زبان ہے, اگر کنٹرول نہیں رکھا گیا تو یہ زبان سماج کے اندر, معاشرے کے اندر تباہی اور بربادی مچا دے گی, اگر اس زبان پر کنٹرول رکھا گیا تو ایک سماج, ایک معاشرہ مثالی سماج بن جاتا ہے. میرے بھائیو غور کیجئے, زبان پر کنٹرول رکھنے کے لیے, زبان پر لگام رکھنے کے لیے صحابہ کرام کس قدر حساس تھے, کتنا سوچتے تھے, کتنے فکر مند تھے, لیکن آج ہماری زبان قیچی کی طرح چل رہی ہے. جو زیادہ بولتا ہے ہمارے سماج میں سب سے بہترین انسان کہلاتا ہے. اسی لیے یاد رکھیے, جب قرآن کریم کا آپ مطالعہ کریں گے, سورہ قاف پڑھیں گے, اللہ رب العالمین نے فرمایا اِذْ يَتَلَقَّ الْمُتَلَقِّيَانِ عَنِ الْيَمِينِ وَعَنِ الشِّمَالِ قَعِيد مَا يَلْفِظُ مِنْ قَوْلٍ إِلَّا لَدَيْهِ رَقِيبٌ عَتِيد. دو لکھنے والے ایک دائیں طرف اور ایک بائیں طرف, دو لکھنے والے فرشتے ہماری باتوں کو لکھ رہے ہیں, ہمارے زبان سے جو بات نکلتی نہیں ہے نکلنے کے وقت ہی وہ فرشتے ہماری باتوں کو نوٹ کر لیتے ہیں, لکھ لیتے ہیں, ریکارڈ کر لیتے ہیں, اپنے رجسٹر میں اس کو نوٹ کر لیتے ہیں کہ یہ بندہ کون سی بات کہا, زبان سے اچھی بات نکلی تو دائیں بیٹھنے والا فرشتہ جو دائیں بیٹھا ہوا ہے ہماری باتوں کو نوٹ کر لیتا ہے, بایاں بیٹھا ہوا فرشتہ جو بایاں بیٹھا ہوا ہے وہ ہماری باتوں کو نوٹ کر لیتا ہے. میرے بھائیوں غور کیجئے, جب ہم کبھی بات کریں تو سوچ سمجھ کے کیا کریں, ہم کیا بات کر رہے ہیں, کون سی بات کر رہے ہیں. اللہ رب العالمین نے ہمارے لیے دو فرشتوں کو مقرر کیا, کرامن کاتبین جسے کہا جاتا ہے, اور دونوں فرشتوں کو اللہ نے ہمارے اعمال کو لکھنے کے لیے مقرر کیا. یہ دونوں فرشتے ہماری باتوں کو نوٹ کر رہے ہیں, ریکارڈ کر رہے ہیں. آج یہ ویڈیو ریکارڈنگ ہو رہی ہے نا, یہ ویڈیو ریکارڈنگ کبھی کبھی فائل سے ڈیلیٹ ہو جاتی ہے, فائل سے وہ نکل جاتی ہے, یہ ویڈیو کبھی ختم ہو جاتا ہے,
रिकॉर्डिंग हमारी कहीं पर जो है वो डिलीट हो जाया करती है, लेकिन याद रखिए अल्लाह के जो फरिश्ते हैं, अल्लाह रब्बुल आलमीन हमारे एक एक सेकंड की चीजों को नोट करवा रहा है और फरिश्ते उसको नोट कर रहे हैं कि मेरा बंदा 24 घंटे के अंदर हर पर हर लम्हा वो क्या कर रहा है, वो कौन सा गलत काम कर रहा है, वो कौन सी नेकियां कर रहा है, तमाम की तमाम चीजों को फरिश्ते नोट कर रहे हैं। और याद रखिए फरिश्तों के नोट में से या फरिश्तों के महफूज किताबों में से कभी भी हमारी एक सेकंड की बात भी ख़त्म नहीं हो सकती है, गायब नहीं हो सकती है। हमारी बात गायब हो सकती है, हमारी रिकॉर्डिंग ख़त्म हो सकती है, हमारा वीडियो रिकॉर्डिंग वो गायब हो सकता है, लेकिन अल्लाह ने जिस चीज़ को नोट करवाया है वो नोट कभी भी ख़त्म नहीं होगा, बल्कि क़यामत के मैदान में रब्बुल आलमीन हमारे सामने उन तमाम रजिस्टरों को रखेगा और कहेगा देखो आज तुम्हारे नाम आमाल में एक एक बात नोट की गई है। और इंसान देखेगा कि आज हमारे नाम आमाल में एक एक सेकंड के अंदर हमने क्या किया था, वो तमाम की तमाम चीज़ें मौजूद हैं। मेरे भाइयों गौर करने की बात है, इसीलिए एक माशरा एक समाज अच्छा कैसे बन सकता है, समाज से बुराई ख़त्म कैसे हो सकती है, वो कौन कौन सी बुराइयां हैं जो समाज के अंदर पनप रही हैं, अगर वो बुराइयां मौजूद रहीं तो समाज कभी भी तरक्की नहीं कर सकता, समाज के लोग अच्छे नहीं बन सकते। अगर वो बुराइयां ख़त्म हो जाती हैं तो समाज एक मिसाली समाज बनेगा, समाज एक मिसाली माशरा बनेगा। मेरे भाइयों आइए गौर करते हैं सूरह हुजरात के अंदर, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सूरह हुजरात में फरमाया يا ايها الذين امنوا لا يسخر قوم من قوم عسى ان يكونوا خيرا منهم ولا نساء من نساء عسى ان يكن خيرا منهن ولا تلمزوا انفسكم ولا تنابزوا بالالقاب بئس الاسم الفسوق بعد الايمان ومن لم يتب فاولئك هم الظالمون الله رب العالمين نے فرمایا کہ اے ایمان والو يا ايها الذين امنوا اي ايمان والو لا يسخر قوم من قوم عسى ان يكونوا خيرا منهم کوئی قوم کسی قوم کا مذاق نہ اڑائے, کوئی قوم کسی قوم کا مذاق نہ اڑائے, ہو سکتا ہے جس کا مذاق اڑایا جا رہا ہو وہ اس سے بہتر ہو, وہ اس سے بہتر ہو. اور ولا نساء من نساء عسى ان يكن خيرا منهن, اور نہ ہی کوئی عورتیں किसी औरत का मजाक उड़ाए, हो सकता है जिस औरत का मजाक उड़ाया जा रहा हो वो औरत मजाक उड़ाने वाली औरत से बेहतर हो. उसके बाद क्या फरमाया, वला तलमिजू अनफुसकुम, ऐ लोगो तुम किसी पर तानो तशनी ना किया करो, इल्ज़ाम तराशी ना किया करो, वला तनाबज़ू बिल अलक़ाब, किसी को बुरे अलक़ाब से मत पुकारो, बिसल इस्मुल फुसूक़ु बादल ईमान, ईमान लाने के बाद ये फिस्क सबसे बुरा नाम है, वमन लम यतुब फ़ौलाइका हुमुल ज़ालिमून, अगर तुमने तौबा ना किया तो तुम ज़ालिमों में से हो जाओगे. गौर कीजिए इस आयत करीमा में एक अच्छे माशरे को बनाने के लिए معاشرتی آداب اللہ نے سکھائے ہیں کہ اگر اس معاشرتی آداب کو تم نے نہیں سیکھا تو یاد رکھیے اس معاشرتی آداب کے نہ سیکھنے کی بدولت سماج کے اندر فتنہ فساد برپا ہوگا, سماج کے اندر خلفشار ہوگا, سماج کے اندر اختلاف ہوگا, سماج کے اندر سے امن و سکون غارت ہو جائے گا. میرے بھائیوں وہ تین باتیں کیا ہیں, پہلی چیز اللہ نے کہا کہ کوئی قوم کسی قوم کا مذاق نہ اڑائے, کوئی کسی کو یہ نہ کہے کہ تو کالا ہے تو گورا ہے, تیری ماں ایسی ہے تیرا باپ ایسا ہے تیرے خاندان والے ایسے ہیں, کوئی قوم کسی قوم کا مذاق نہ اڑائے اور نہ ہی کوئی عورت کسی عورت کا مذاق اڑائے. غور کیجئے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ عید الفطر یا عید الاضحیٰ کی نماز پڑھا کر نکل رہے تھے, عورتوں کی جماعت سے اللہ کے نبی کا گزر ہوا, اللہ کے نبی نے عورتوں کو مخاطب کیا, کہا یا معشر النساء تصدقن فإنی أریتکن اکثر اہل النار, اے عورتوں کی جماعت تم زیادہ سے زیادہ صدقہ خیرات کرو کیونکہ میں نے تمہیں جہنم کے اندر بہت زیادہ دیکھا, کہ عورتیں جہنم میں بہت زیادہ موجود ہیں. عورتوں نے پوچھا اللہ کے نبی ہم عورتیں جہنم میں زیادہ وہ کیسے, اللہ کے نبی نے فرمایا تکثرن اللان وتکفرن العشیر,
تم لان تان زیادہ کرتی ہو تم شوہر کی نافرمانی بہت کرتی ہو شوہر کی ناشکری کرتی ہو ایک دوسرے پر کیچڑ اچھالتی ہو ایک دوسرے کے عیب کو بیان کرتی ہو اور افسوس تو مجھے اس وقت ہوتا ہے جب ہمارے بہت سارے بھائی اور ہماری مائیں اور بہنیں جب اپنے بچوں کا رشتہ لے کر جاتی ہیں کہ جاتے ہیں اپنی بہو کو تلاش کرتے ہیں لڑکی کو دیکھنے کے لیے گئی لڑکی کو دیکھا ہماری ماں اور بہنوں نے لڑکی پسند نہیں آئی آتے ہیں گھر کو لوٹتے ہیں سماج کے لوگوں نے عورتوں نے پوچھا آس پاس کی عورتوں نے پوچھا کہ بہن آپ گئی تھی لڑکی دیکھنے بہو دیکھنے اپنے بچے کے لیے کیا ہوا تو ہماری بہن کیا بولتی ہے کہ نہیں پسند نہیں آئی وہ ناٹی تھی وہ کالی تھی اس کا چہرہ ایسا تھا اس کی آنکھ ایسی تھی اس کے ہونٹ ایسے تھے یعنی اس کے گھر والے ایسے تھے میرے بھائیوں غور کیجئے میری ماں اور بہنوں آپ اس لڑکی کی عزت سے کھلواڑ کر رہے ہیں اگر آپ آئے ہیں آپ کو اپنے بچے کے لیے وہ رشتہ پسند نہیں آیا تو آپ کو کہنا چاہیے تھا کہ نہیں ہمیں جمع ہمیں وہاں پر رشتہ نہیں کرنا ہے لیکن اس کی برائی کو بیان نہیں کرنا تھا کیوں اس کی برائی کو آپ نے جو بیان کیا ہے اس کے چہرے کو بنانے والا کوئی اور ہے اس کے تمام جسم کو بنانے والا کوئی اور ہے اور یاد رکھیے جب آپ گھر بناتے ہیں اگر گھر کے اندر کوئی خرابی ہوتی ہے تو لوگ پوچھتے ہیں بنانے والا کون مستری ہے لوگ مستری کو بدنام کرتے ہیں یاد رکھیے آپ اس لڑکی کو بدنام نہیں کر رہے ہیں اس لڑکی کی عزت سے نہیں کھیل رہے ہیں بلکہ اس لڑکی کے بنانے والے کو بدنام کر رہے ہیں اور یہ کہہ رہے ہیں کہ جس نے اس لڑکی کو بنایا ہے اس کو بنانے نہیں آیا شکل و صورت بنانے نہیں آئی آپ نے عزت سے کھیلا ہے آپ نے اس کی عزت کو برباد کیا ہے یاد رکھیے اللہ بھی آپ کی عزت کو برباد کر دے گا آپ کو ذلیل کر دے گا یہ چھوٹی معمولی بات نہیں ہے کسی کا مذاق اڑا لینا کسی کو لنگڑا بول دینا کسی کو لولہا بول دینا کسی کو پیر سے معذور بول دینا کسی کو اندھا بول دینا یہ سماج کے اندر بہت چھوٹی سی برائی سمجھی جاتی ہلکے میں لوگ لیتے ہیں ارے کیا ہوا کچھ نہیں ہوتا ہے نا کچھ نہیں ہوتا ہے غور کیجئے بہت بڑی بات ہے بہت بڑی بات ہے کسی کا مذاق اڑانا کسی کا ٹھٹھا اڑانا یہ اس آدمی کا مذاق آپ نہیں اڑا رہے بلکہ اللہ رب العالمین کا مذاق اڑا رہے جس نے اس کو بنایا ہے جس نے اس کو بنایا ہے شکل و صورت کا بنانے والا کون شکل و صورت کا بنانے والا کون کالا اور گورا بنانے والا کون چہرے کو بنانے والا کون آنکھ کو بنانے والا کون ہاتھ کو بنانے والا کون آپ اس لڑکی کو بدنام نہیں بلکہ اللہ رب العالمین کو بدنام کر رہے ہیں اب غور کیجئے اللہ کو بدنام کرنے کا مطلب آپ زمین میں دھس جائیں گے نہیں دھسیں گے آپ دنیا میں رہ سکتے نہیں رہ سکتے کسی کا مذاق مت اڑائیے ولا تلمزوا انفسکم اور نہ کسی پر عیب جوئی کیجئے نہ کسی پر الزام تراشی کیجئے ارے تیری ماں ایسی ہے تیری ماں تو فلاں کے گھر کام کرتی ہے تیری ماں کا خاندان تو ایسا ہے تیرا باپ ایسا ہے تیرے خاندان والے ایسے ہیں میرا خاندان تو اونچا ہے میرا باپ تو بہت ہی اعلیٰ عہدے پر فائز ہے نہیں میرے بھائیوں یاد رکھیے کسی پر الزام تراشی مت کیجئے عیب جوئی مت کیجئے ولا تنابزوا بالالقاب اور کسی کو برے القاب سے مت پکاریے ایسے نام سے مت بلائیے جس نام کو سن کر کے اس کو پریشانی ہوتی ہے شرمندگی ہوتی ہے مثال کے طور پر کوئی کالا ہے آپ نے اس کو کالا بلایا اس کو تکلیف ہوتی ہے آپ اس کو کالا مت بلائیے اگر کوئی پیر سے معذور ہے آپ اس کو لنگڑا مت بلائیے اگر اس کو تکلیف ہوتی ہے ہاں اگر کسی نے سماج میں اپنا ایسا نام رکھا کہ وہ چاہتا ہے کہ لوگ مجھے ایسے ہی نام سے بلائیں تو آپ اس کو بلا سکتے ہیں کیونکہ وہ چاہتا ہے لیکن اگر وہ نام اس کو ناپسند ہے اگر اس کو تکلیف دیتی ہے تو آپ ایسے نام سے اس کو مخاطب مت کیجئے یاد رکھیے شیخ سعدی رحمت اللہ علیہ شیخ سعدی رحمت اللہ علیہ نے اپنی کتاب میں ایک واقعہ لکھا کہ جب میرے پاس چپل نہیں تھا میرا چپل غائب ہو گیا اور مجھے بازار میں چپل لانے کے لیے جانا ہے میں ننگے پیر کیسے جاؤں لیکن جاتے ہیں جانے کے بعد راستے میں دیکھتے ہیں ایک پیر سے معذور آدمی آ رہا ہے وہیں پر کھڑے ہو کر کے آنکھ سے آنسو ٹپکتا ہے اللہ کا شکریہ ادا کرتے ہیں اے رب العالمین آج تو نے مجھے چلنے کے لیے پیر بھی دیا ہے لیکن سامنے والے بھائی کے پاس پیر بھی نہیں ہے وہ پیر سے معذور ہے میرے پاس چپل نہیں تو کیا ہوا لیکن پیر تو سلامت ہے جس پیر سے میں چل کے بازار جا رہا ہوں
اللہ کا شکریہ ادا کیا میرے بھائیو آنکھ اللہ نے دی ہے شکریہ ادا کیجئے ہاتھ اللہ نے دیے ہیں شکریہ ادا کیجئے کسی نابینا کو دیکھ کر اس کو اندھا مت بولیے نہیں تو ایک دن ایسا بھی ہوگا کہیں سے پتھر آئے گا آنکھ میں لگے گا آنکھ بہ جائے گی آپ کو بھی اللہ نابینا بنا دے گا کسی کو لنگڑا مت بولیے کیوں ہو سکتا ہے میں نے ایسے لوگوں کو بھی دیکھا جو جنہوں نے کسی کا مذاق اڑایا اور جب کبھی گاڑی پر گئے ایکسیڈنٹ ہوا معلوم پڑا پورا پیر کٹوانا پڑ گیا وہ بھی لنگڑے ہو گئے کس نے بنایا میرے بھائیو کسی کا مذاق مت اڑائیے اور آگے اللہ رب العالمین نے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا اجتنبوا کثیرا من الظن اے لوگو زیادہ بدگمانی پیدا مت کرو گمانیوں سے بچو بہت ساری گمانیاں گناہ ہیں ارے وہ آدمی سرکاری نوکری کرتا ہے رشوت لیتا ہوگا وہ پولیس میں نوکری کرتا ہے رشوت لیتا ہوگا وہ آدمی ایسا ہے ایسا حرام کام کرتا ہوگا یہ گمانی مت پیدا کیجئے یہ گمان مت پیدا کیجئے بلکہ اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ نیک بندوں اور متقی پرہیزگاروں کے لیے حسن ظن رکھیے اچھا گمان رکھیے نہیں یہ آدمی نماز پڑھتا ہے یہ مومن ہے یہ آدمی جھوٹ نہیں بول سکتا ہے یہ آدمی غلط کام نہیں کر سکتا ہے حسن ظن رکھیے اچھا گمان رکھیے تین آدمی وہاں کھڑے ہو کر بات کر رہے ہیں یہ گمان مت پیدا کیجئے کہ نہیں وہ میرے تعلق سے برائی کر رہے ہوں گے نہیں بلکہ آپ حسن ظن رکھیے کہ نہیں میرے تعلق سے اگر بات کر رہے ہوں گے تو اچھی بات کر رہے ہوں گے کیوں اس لیے کہ اللہ کے نبی نے فرمایا ایاکم وزن فإن الظن اکذب الحدیث بدگمانی سے بچو اس لیے کہ بدگمانی بہت بڑا جھوٹ ہوتا ہے بہت بڑا جھوٹ ہوتا ہے کسی کی عیب کو مت ٹٹولو کسی کی برائی مت کرو ولا تجسسو جاسوسی مت کرو تو میں مت لگو ارے فلاں آدمی آج کل ہمارے معاشرے کا حال کیا ہے کوئی فون میں بات کر رہا ہے غور سے سنتے ہیں ارے کیا بات کر رہا ہے اگر کوئی آدمی کا خط آیا اس کے خط کو پڑھتے ہیں ارے اس کے خط میں کیا لکھا ہوا ہے کسی کے موبائل میں کوئی چارٹ ہے اگر کوئی چیز لکھی ہوئی ہے ارے غور سے دیکھتے ہیں اس نے وہ کیا پڑھا ہے اس کے موبائل میں کیا ہے ٹو میں لگے رہتے ہیں جاسوسی کرتے ہیں ہمارے گھر میں کوئی پڑوسی ہے دشمنی ہے تو کان لگا کر اس کے بات کو سنتے ہیں دیوال کے قریب ہو کر کے کہ ارے وہ کیا بات کر رہا ہے چلو بات سنتے ہیں اور سن کر کے سماج کے اندر بیان کرتے ہیں تاکہ وہ ذلیل ہو جائے اس کو ذلت ملے اس کی عزت کو نیلام کرتے ہیں یاد رکھیے اگر عزت کو نیلام کریں گے اس کو ذلیل کریں گے اللہ آپ کو بھی ذلیل کر دے گا اور اس کے بعد اللہ رب العالمین نے فرمایا وَلَا يَغْتَبْ بَعْضُكُمْ بَعْضًا اے لوگو تم ایک دوسروں کی غیبت مت کیا کرو ایک دوسرے کے پیٹ پیچھے اس کی برائی بیان مت کیا کرو ایحب احدکم ان یاکل لحم اخی کیا تم پسند کرتے ہو کہ تم اپنے مردار بھائی کا گوشت کھاؤ فکرہتم تم اس کو ناپسند کرو گے واتقوا اللہ اللہ سے ڈرتے رہو ان اللہ تواب الرحیم اللہ رب العالمین توبہ قبول کرنے والا رحم کرنے والا ہے اللہ رب العالمین نے اس آیت کریمہ میں کیا کہا ایک دوسرے کی غیبت مت کرو ایک دوسرے کے پیچھے مت پڑو کیا تم چاہتے ہو غیبت کر کے کہ تم اپنے مرے ہوئے بھائی کا گوشت کھاؤ نہیں تم چاہو گے تم نہیں چاہو گے میرے بھائیو غیبت کسے کہتے ہیں آئیے اس حدیث سے غیبت کا معنی سمجھتے ہیں میری مائیں بہنیں آپ بھی غور سے سنیے ہمارے سماج کے اندر آپ زیادہ آپ کے اندر اخلاقی بگاڑ ہے مردوں کے بنسبت اسی لیے اللہ رب العالمین نے آپ کا نام لے کر کہا ولا نساء من نساء ایسا ان یکن خیرا منہن کوئی عورت کسی عورت کا مذاق نہ اڑائے ایسا تو نہیں کہ جس کا مذاق اڑایا جا رہا ہو وہ اس عورت سے بہتر ہے جس کا جو مذاق اڑا رہی ہے اسی لیے آپ کا نام لے کر قرآن کہہ رہا ہے اخلاقی بیماریاں آپ کے اندر زیادہ موجود ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کیا فرماتے ہیں صحابہ کرام سے پوچھتے ہیں اتدرون ما الغیبہ اے میرے صحابی جانتے ہیں غیبت کسے کہتے ہیں غور سے سنیے بہت اہم پوائنٹ کی طرف آپ کو لایا ہوں بہت ہی اہم بات آپ کو کہہ رہا ہوں صحابہ کرام صلی اللہ کے نبی نے پوچھا اتدرون ما الغیبہ تم جانتے ہو غیبت کسے کہتے ہیں صحابہ کرام نے کہا قالوا اللہ ورسولہ اعلم اللہ اور اس کے رسول زیادہ جانتے ہیں تو اللہ کے نبی نے فرمایا تم اپنے بھائی کا معاملہ اس انداز میں کرو کہ اس کو برا لگے
تو صحابہ کرام نے پوچھا اللہ کے نبی اگر وہ بات ہمارے بھائی کے اندر موجود ہے جو ہم کر رہے ہیں تو وہ کیا ہے اللہ کے نبی نے فرمایا اگر وہ بات جو تم کر رہے ہو تمہارے بھائی کے اندر موجود ہے تو فقط اغتبتہو تو وہ غیبت ہے وہ غیبت ہے اگر وہ موجود نہیں ہے جو تم کر رہے ہو تو تم نے اس کے اوپر بہتان لگایا الزام لگایا میرے بھائیو غور کیجئے اگر وہ بات جو ہم کر رہے ہیں اگر ہمارے بھائی کے اندر موجود ہے تو وہ غیبت ہے اگر موجود نہیں ہے تو وہ بہتان ہے آج دیکھ لیجئے چوراہے پر چائے کی دکانوں پر ہوٹلوں پر دو آدمی ہیں تو تیسری کی برائی کر رہے ہیں تین آدمی ہیں چوتھی کی برائی کر رہے ہیں چار مائیں بہنیں بیٹھی ہیں شام میں فری بیٹھی ہیں ارے فلاں کا شوہر ایسا ہے فلاں کا مرد ایسا ہے فلاں کی اولاد ایسی ہے فلاں کا بچہ ایسا ہے میرے بھائیو آپ کبھی غور کرتے ہیں کہ اگر ایک انگلی کسی کی طرف اٹھتی ہے تو چار انگلی ہماری طرف بھی موجود ہوتی ہے کبھی آپ نے غور کیا اپنا محاسبہ کیا کہ ہم کیسے ہیں آج غیبت کے اندر پورا سماج ملوث ہے اور غیبت کو لوگوں نے ہلکے میں لیے ہوا ہے یاد رکھیے غیبت یہ گناہ کبیرہ ہے بہت بڑا گناہ ہے ایسا گناہ ہے جو بغیر توبہ کے معاف نہیں ہو سکتا ہے اسی لیے کہ امام کائنات جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم غیبت کے تعلق سے کتنے سخت رہا کرتے تھے اللہ کے نبی کی اس حدیث کو سنیے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتی ہیں کہ ایک مرتبہ میں اللہ کے نبی کی دوسری بیوی حضرت صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے تعلق سے کہا کہ حسبک من صفیہ کدا و کدا کہ اللہ کے نبی صفیہ آپ کے لیے ایسی ایسی ہیں دوسرے راوی کہتے ہیں دوسری روایت میں یہ بات موجود ہے کہ حضرت عائشہ نے کہا کہ حضرت صفیہ پست قد کی ہیں ناٹی ہیں اللہ کے نبی نے جب یہ جملہ اپنی بیوی عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے سنا کہ عائشہ نے کہا کہ صفیہ پست قد کی ہیں ناٹی ہیں چھوٹی کتنی بات ہے لیکن اللہ کے نبی نے فرمایا اے عائشہ تم نے ایسا جملہ کہا ایسا کلمہ کہا ہے کہ جس کلمے کو جس جملے کو سمندر کے پانی میں اگر ڈال دیا جائے تو اس کا پانی اس کا ذائقہ بدبودار ہو جائے گا بدل جائے گا اللہ اکبر میرے بھائیو کتنا مذاق اڑاتے ہیں کتنی غیبت کرتے ہیں ارے وہ فلاں تو ایسا ہے فلاں کا خاندان تو ایسا ہے لیکن یاد رکھیے میرے بھائیو غیبت کرنے سے بچیے غیبت کتنا بڑا جرم ہے کتنا بھیانک جرم ہے کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی نے فرمایا کہ جب قیامت قائم ہوگی اللہ رب العالمین کہے گا کہ جس نے اپنے مردار بھائی کا گوشت دنیا میں کھایا تھا وہ میرے سامنے لایا جائے اللہ رب العالمین قیامت کے دن اسے ایک اپنے بھائی کا گوشت اس کے سامنے پیش کیا جائے گا اور کہا جائے گا کہ تم دنیا کے اندر اپنے مرے ہوئے بھائی کا گوشت کھاتے تھے غیبت کیا کرتے تھے چغلی کیا کرتے تھے آج تم اس زندہ بھائی کا گوشت کھاؤ زندہ بھائی کا گوشت کھاؤ کیا کبھی آپ اپنے بھائی کا گوشت کھا سکتے ہیں وہ بھی مرے ہوئے بھائی کا یاد رکھیے اگر غیبت کرتے ہیں تو گویا کہ آپ اپنے سگے بھائی کا مرا ہوا گوشت کھا رہے ہیں اللہ رب العالمین کہے گا گوشت کھاؤ اور اپنے زبان کو اپنے منہ کو بالکل عجیب طرح کرے گا اور اس کو کھانا پڑے گا اس کو کھانا پڑے گا اور یہی نہیں حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کیجئے غیبت کیجئے ایک دوسرے کا مذاق اڑائیے ایک دوسرے کے پیچھے لگیے جاسوسی کیجئے ارے فلاں کیسے ہیں فلاں کیا کرتے ہیں رات میں کب سوتے ہیں ان کے گھر والے کیسے ہیں جاسوسی کیجئے حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اس حدیث کو بھی سنتے جائیے حضرت انس کہتے ہیں کہ جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو معراج کرائی گئی اللہ کے نبی نے فرمایا جب میں معراج پر گیا آسمانی دنیا کا سفر کیا میں نے جنت کو دیکھا جنت کی آشائشوں کو دیکھا جنت کی نعمتوں کو میں دیکھا تمام کے تمام تقریباً انبیاء کرام سے میری ملاقات ہوئی اور جہنم کا بھی دیدار مجھے کرایا گیا جہنم کو دیکھا آگ سے بھری پڑی ہے لوگ جل رہے ہیں وہاں پر بے شمار پریشانیاں ہیں دہکتی آگ ہے میں ایک ایسے لوگوں کے پاس سے میرا گزر ہوا ایسے لوگوں کے پاس سے گزر ہوا جن کے ناخن پیتل کے لمبے لمبے ناخن ہیں
پیتل کے ناخون ہیں اور اس ناخون سے اپنے چہرے کو اپنے سینوں کو چیر رہے ہیں ان کو کھجلا رہے ہیں اور نوچ رہے ہیں اللہ کے نبی نے پوچھا اے جبرائیل معاملہ کیا ہے یہ لوگ اس پیتل کے ناخون سے اپنے چہرے کو نوچ کیوں رہے ہیں وجہ کیا ہے ریزن کیا ہے جبرائیل امین علیہ السلام نے کہا یہ وہ لوگ ہیں جو دنیا کے اندر اپنے مردار بھائی کا گوشت کھایا کرتے تھے اپنے بھائی کی غیبت کیا کرتے تھے اپنے بھائی کی برائی بیان کرتے تھے اپنے بھائی کی عزت سے کھیلا کرتے تھے اپنے بھائی کی عزت کو نیلام کیا کرتے تھے ذلیل کیا کرتے تھے یہ وہ لوگ ہیں جو اپنے ناخنوں سے اپنے پیتل کے ناخن سے اپنے چہرے کو نوچ رہے ہیں آج چھوٹا سا ناخن ہوتا ہے کہیں کھجلایا تو خون بھی نکل آتا ہے چمڑا بھی نکل آتا ہے لیکن لمبے لمبے ناخون پیتل کے ناخون رہیں گے اس سے چہرہ نوچیں گے کون جو دنیا میں غیبت کیا کرتے تھے اپنے مردار بھائی کا گوشت کھایا کرتے تھے اسی لیے میرے بھائیوں غور کیجئے صحابہ کرام کس قدر بچا کرتے تھے غیبت سے لوگوں کی برائی بیان کرنے سے لوگوں کے عزت کو اچھالنے سے کس قدر وہ حساس تھے کہ ایک حدیث آپ کو میں سنانا چاہتا ہوں حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ خود راوی حدیث ہیں وہ بیان فرماتے ہیں ایک مرتبہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مسجد میں بیٹھ کر ہمیں درس دے رہے ہیں ایک صحابی کا گزر ہوتا ہے اللہ کے نبی نے پوچھا کہا کہ اے میرے صحابیوں جنتی آدمی دیکھنا ہے تو دیکھ لو صحابہ کرام نے دیکھا کہ ایک شخص ایک صحابی جا رہے ہیں جن کا نام سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ جا رہے ہیں صحابہ نے مڑ کر دیکھا کہ اللہ کے نبی نے ان کو جنت کی بشارت دی ہے دوسرے روز اسی وقت مجلس لگی ہے سعد بن ابی وقاص گزرتے ہیں اللہ کے نبی نے کہا جنتی آدمی دیکھنا ہے دیکھ لو پھر صحابہ کرام مڑ کر دیکھتے ہیں تیسرے روز وہی معاملہ ہوتا ہے تیسرے روز جب یہ بات آئی تو عبداللہ ابن زبیر بن عوام رضی اللہ تعالیٰ عنہ مجلس میں بیٹھے ہوئے تھے پیچھے لگ جاتے ہیں آخر دیکھوں وہ نیکی کون سی ہے جس نیکی کی بدولت اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دنیا میں جنت کی بشارت سنائی ہے آج ہمارا کیا حال ہوتا وہ نیکی ڈھونڈنے جا رہے تھے اچھائی ڈھونڈنے جا رہے تھے تاکہ وہ نیکی میں بھی کروں جنت میں مجھے بھی داخلہ مل جائے ہمارا کیا حال ہے ارے فلاں آدمی نکلا ہے فلاں جگہ سے دیکھوں وہ کیا کر کے جا رہا ہے وہ کیا لے کر جا رہا ہے وہ کون سی برائی کر رہا ہے چوری کر رہا ہے تو کہاں کر رہا ہے شراب پی رہا ہے تو کہاں پی رہا ہے چلو آ کر لوگوں کے سامنے بیان کریں گے ذلیل کریں گے لیکن صحابہ کرام کا مزاج دیکھیے صحابہ کرام کا طریقہ دیکھیے کہ صحابہ کرام میں عبداللہ ابن عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ پیچھے لگ جاتے ہیں ان کے گھر کے قریب پہنچتے ہیں کیا بولتے ہیں میرے ساتھی میں آج آپ کے گھر 3 دن مہمان بننا چاہتا ہوں مجھے کچھ پریشانی ہے 3 دن مہمان بنا لیجئے سوچ کیا تھی میں گھر پر رہوں گا دیکھوں گا صبح شام کیا کرتے ہیں کون سی نماز پڑھتے ہیں کون سا عمل کرتے ہیں کون سی نیکی کرتے ہیں وہ جستجو تھی وہ تلاش تھی وہ طلب تھی جنت کی طلب تھی خواہش تھی اس خواہش کو ڈھونڈنے کے لیے گئے تھے جب گئے 3 دن مہمان بن جاتے ہیں کیا دیکھتے ہیں صبح ہوتی ہے شام ہوتی ہے وہ بھی نماز پڑھ رہے ہیں ہم بھی نماز پڑھ رہے ہیں شام میں تہجد وہ بھی پڑھتے ہیں ہم بھی پڑھتے ہیں اور جب کروٹ بدلتے ہیں تو سبحان اللہ استغفر اللہ ذکر اذکار میں مشغول رہتے ہیں بس اتنا کر رہے ہیں 3 دن وہی حال وہی عمل وہی معاملہ جب 3 دن پورا ہو جاتا ہے تو پوچھتے ہیں اے بھائی میرے پاس کوئی مجبوری نہیں تھی میں آپ کے پاس مہمان صرف اس نیت سے بنا تھا کہ اللہ کے نبی نے 3 دن کہا کہ اگر جنتی آدمی دیکھنا ہو تو اس کو ان کو دیکھ لو تو میں اس لالچ میں آیا کہ آپ کے پاس وہ کون سا عمل ہے جس عمل کو آپ کرتے ہیں تو اللہ نے آپ کو جنت کی بشارت نبی نے دی ہے وہ عمل ڈھونڈنے کے لیے آیا تھا سعد بن ابی وقاص کہتے ہیں کہ میرے پاس کوئی عمل نہیں ہے ہاں ایک عمل ہے جس کی بدولت نبی نے مجھے جنت کی بشارت دی ہے
وہ عمل کیا ہے؟ میرا ذہن صاف ہے، میں کسی کی غیبت نہیں کرتا، میں کسی کی چغل خوری نہیں کرتا، کسی کی عزت کو نیلام نہیں کرتا. اگر کوئی میرا بھائی ترقی کرتا ہے میں اس کو دعا دیتا ہوں اور اس کے کاروبار میں برکت کی خیر کی دعا کرتا ہوں. اگر کوئی میرا بھائی پریشان رہتا ہے میں اس کو دلاسہ دیتا ہوں، میں اس کی پریشانی میں دور کرنے میں مدد کرتا ہوں. میں کبھی بھی کسی کی غیبت نہیں کرتا ہوں، کسی کی چغل خوری نہیں کرتا ہوں، کسی بھائی کے تو میں جاسوسی میں نہیں لگتا ہوں. یاد رکھیے، جس طرح غیبت کرنا حرام ہے اس کا سننا بھی حرام ہے، غیبت کا سننا بھی حرام ہے. اگر کسی مجلس میں آپ بیٹھے ہوئے ہیں، غیبت کی بات چل رہی ہے، تو آپ کو چاہیے کہ آپ نہ سنیں بلکہ آپ کہیں کہ بھائی اس بات کو ہٹاؤ، دوسری بات کرو. لیکن اگر آپ یہ بات نہیں کر سکتے ہیں تو آپ کا فرض ہے کہ آپ مجلس سے اٹھ کر چلے جائیے. غیبت مت سنیے، غیبت کا سننا حرام، غیبت کا کہنا حرام، غیبت کا بولنا حرام. یاد رکھیے، اپنے بھائی کا مذاق کبھی مت اڑائیے، بھائی کی عزت کو نیلام مت کیجیے. ایک حدیث میں بیان کر کے اپنی بات ختم کرتا ہوں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، المؤمن مرآۃ المؤمن، ایک مومن دوسرے مومن کا آئینہ ہے. کیا کہا؟ غور سے سنیے، ایک مومن، چھوٹی حدیث ہے، یاد کر لیجئے اس کو، المؤمن مرآۃ المؤمن، ایک مومن دوسرے مومن کا آئینہ ہے. آئینے سے اللہ کے نبی نے تشبیہ کیوں دیا؟ آئینے کے اندر وہ کیا چیز ہے جس کی بدولت اللہ کے نبی نے فرمایا ایک مومن دوسرے مومن کے لیے آئینہ ہے؟ غور سے سنیے، آئینے سے اللہ کے نبی نے تشبیہ اس لیے دیا کہ جب ایک انسان آئینے کے پاس جاتا ہے تو آئینہ کہتا ہے کہ دیکھو تمہارے اندر یہ برائی ہے، آپ کے چہرے پر یہ گندگی لگی ہے، اور وہ گندگی کو آپ صاف کر لیجئے. آئینہ آپ کو کہتا ہے، آپ صاف کر لیتے ہیں، پھر جب آپ چلے آتے ہیں دوسرا آدمی آتا ہے، وہ آئینہ آپ کی بات کو چھپا لیتا ہے، دل میں رکھ لیتا ہے، دوسرے کے سامنے یہ نہیں بولتا. جو آدمی گیا ہے اس کے چہرے پر دو داغ تھا، وہ آدمی کے چہرہ گندا تھا، وہ آدمی آپ کی بات کو بیان نہیں کرتا، بلکہ جو آدمی سامنے آیا ہے اس کی بات کو کہتا ہے کہ تم تو ایسے ہو، تم ایسے ہو. میرے بھائیو غور کیجئے، اسی لیے کہا گیا ایک مومن دوسرے مومن کے لیے آئینہ ہے. ایک آئینہ دل میں بات رکھ سکتا ہے، تو ایک مومن، ایک انسان اپنے بھائی کی بات کو دل میں کیوں نہیں رکھ سکتا ہے؟ میرے بھائیو، آئینہ کے سامنے جب انسان جاتا ہے، آئینہ جھوٹ نہیں بولتا، آئینہ کہتا ہے تمہارے اندر یہ خرابی ہے. لیکن جب آپ چلے جاتے ہو، ایسے ہی آپ کو چاہیے کہ آپ مومن بھائی کے سامنے جب آئے تو جھوٹ نہ بولیں، جھوٹی بات نہ کریں. میرے بھائیو، غور کرنے کا مقام ہے. ایک آئینے کے سامنے اگر بادشاہ بھی آتا ہے تو اس کو بھی وہی بات کہتا ہے، ایک غریب بھی آتا ہے اس کو بھی وہی بات کہتا ہے، ایک چھوٹا آدمی بھی آتا ہے اس کو بھی وہی بات کہتا ہے. آئینہ کبھی بھی کسی کی بات کو بگاڑ کر نہیں بولتا، بلکہ سچ بات کو سامنے رکھ دیتا ہے. میرے بھائیو، غور کرنے کا مقام ہے. ایک مومن کو بھی چاہیے کہ آئینہ کی طرح بنے، اپنے بھائی کی برائی کو جان کر کے اس کو چھپا لے، اور اکیلے میں بیان کرے کہ میرے بھائی آپ کے اندر یہ خرابی ہے، یہ غلطی ہے، اس کو سدھار لیجئے. اس کو دس کے سامنے ذلیل مت کیجئے، اس کو دس کے سامنے بدنام مت کیجئے، اس کی عزت سے کھیلیے مت. میرے بھائیو، آج کی نیوز میں پڑھ رہا تھا، اردو ٹائمز کے پہلے صفحے پر ایک بڑی پیاری نیوز تھی. میں نے سوچا کہ اس کو اپنے بھائی کے سامنے میں بیان کروں گا. کیوں؟ آج ہم اور آپ قرآن و سنت کا مذاق اڑاتے ہیں. سماج کے اندر، معاشرے کے اندر بہت ساری برائیوں میں ہم اور آپ ملوث ہیں، لیکن یہ نہیں سوچتے ہیں کہ پل بھر میں کیا ہو جائے گا. آگاہ اپنی موت سے کوئی بشر نہیں، سامان سو برس کا پل کی خبر نہیں. میرے بھائیو، میں نے جب اس خبر کو دیکھا اردو ٹائمز کے پہلے صفحے پر، دو دن سے بمبئی کے اندر بارش ہو رہی ہے، ہم سب جان رہے ہیں بہت زیادہ بارش ہو رہی ہے. مالونی ملاڈ کے اندر ایک رفیق صاحب نام کے ایک شخص ہیں، ان کی دو منزلہ عمارت ہے. معلوم ہو گیا کہ یہ عمارت پھٹ رہی ہے، لیکن انہوں نے اسٹیمیٹ نکلوایا، دکھلایا، اور کہا گیا کہ چلو بعد میں اس کو بنایا جائے گا. ایک رات تھی، عشاء کے بعد کی رات، رفیق صاحب کہتے ہیں کہ میں باہر کھڑے ہو کر اپنے دوست سے بات کر رہا ہوں، اور اس عمارت میں میرے چھ بچے، میرے بھائی کی فیملی، میری بیوی موجود ہے. میں باہر اپنے دوست کے سامنے کھڑے ہو کر بات کر رہا ہوں، عمارت منہدم ہوتی ہے،
گرتی ہے میرے چھ بچے چلے جاتے ہیں میری بیوی دنیا سے چلی جاتی ہے میرا بھائی دنیا سے چلا جاتا ہے میرے بھائی کی بیوی چلی جاتی ہے سب میرے سامنے ہو رہا ہے عمارت گر رہی ہے لیکن میرے بچوں کی آواز آ رہی ہے میں روک نہیں پا رہا ہوں موت سے ان کو بچا نہیں پا رہا ہوں نو نو لاشیں میرے سامنے موجود ہیں کفن کے اندر موجود ہیں ایک گھر کے اندر نو نو لاش موجود ہے کیا معلوم تھا کہ مجھے پلک جھپکتے اپنے بچوں کا چہرہ زندہ حالت میں دیکھنے کو نہیں ملے گا بیوی سے بات کرنے کا موقع نہیں ملے گا میرا بھائی جو ساتھ دے رہا تھا اس سے بات کرنے کا موقع نہیں ملے گا میرے بھائیوں غور کیجئے موت سے کیوں نہیں ڈرتے ہیں آپ نو نو لاش اس صاحب کے سامنے رفیق صاحب کے سامنے وہ لاش موجود ہے دنیا ختم ہو گئی آخر کس کے لیے آپ اتنا قربانی دے رہے ہیں نماز آپ جو چھوڑ رہے ہیں کس کے خاطر چھوڑ رہے ہیں دین سے دور ہے کس کے خاطر دور ہے اللہ سے رشتہ کمزور ہے کس کے خاطر کو کمزور ہے آج سب دنیا سے چلا جائے گا پل بھر کی خبر نہیں میرے بھائیو غور کیجئے اللہ سے رشتہ مضبوط کیجئے قرآن سے مضبوط کیجئے حدیث سے مضبوط کیجئے یاد رکھیے کبھی بھی غلط کام میں کسی کا ساتھ مت دیجئے کسی کا مذاق مت اڑائیے کسی کی عزت سے مت کھیلیے ورنہ یاد رکھیے اللہ آپ کی عزت سے کھیلے گا آپ کو دنیا میں برباد کرے گا آخرت میں آپ کو برباد کرے گا میرے بھائیو ان تمام مہلک امراض سے ہمیں اپنے آپ کو بچانا ہے اللہ رب العزت سے ہم دعا کریں کہ رب العالمین ہم تمام لوگوں کے گناہوں کو معاف فرما دے اور جو اخلاقی بیماریاں برائیاں ہمارے اندر موجود ہیں اللہ اس سے ہم کو دور کر دے ہمارے سماج کو اس سے دور کر دے اللہ ہماری ماں اور بہنوں کے دلوں کو صاف کر دے اللہ ہماری ماں اور بہنوں کے بھی اخلاق کو بہترین اخلاق بنا دے اے رب العالمین ہم تمام لوگوں کو مل جل کر رہنے کی توفیق عطا فرما قرآن و سنت کی دعوت کو عام کرنے کی توفیق عطا فرما اور جو بیچارے دنیا سے چلے گئے ہیں اللہ ان کے قبر کو نور سے منور کر دے ان کے گناہوں کو معاف کر دے ان کے قبر کو نور سے منور کر دے جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام نصیب فرما جو ہمارے بھائی قرآن و سنت کی باتوں کو سننے کے لیے جمع ہوئے ہیں اللہ اٹھنے سے پہلے ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے ہمارے خطاؤں کو معاف فرما دے رب العالمین ہم تمام لوگوں کو ایک انسان ہونے کے ناطے ایک مسلمان ہونے کے ناطے ایک دوسرے کے دکھ درد میں شریک ہونے کی توفیق عطا فرما دے آمین یا رب العالمین تقبل اللہ یا رب العالمین.